السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کتاب تفسیر بیان القرآن مکمل جلد سوم پارٹ نمبر 6، مصنف مولانا محمد اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، صفحہ نمبر 31، پارہ وقال الذین 19، سورۃ الفرقان 25، آیات 63 تا 77۔ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا علیہا صما وعمیانا والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما خالدین فیہا حسنت مستقرا ومقاما قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لزاما۔ اور حضرت رحمان کی خاص بندے وہ ہیں جو زمین میں عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، اور جب ان سے جہالت والے لوگ جہالت کی بات چیت کرتے ہیں تو وہ رفع شر کی صفحہ نمبر 32 بات کرتے ہیں، اور جو راتوں کو اپنے رب کے آگے سجدہ اور قیام یعنی نماز میں لگے رہتے ہیں، اور جو دعائیں مانگتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم سے جہنم کے عذاب کو دور رکھیے کیونکہ اس کا عذاب پوری تباہی ہے، بے شک وہ جہنم برا ٹھکانہ اور برا مقام ہے۔ یہ تو ان کی حالت طاعت بدنیہ میں ہے، اور طاعت مالیہ میں ان کا یہ طریقہ ہے کہ جب وہ خرچ کرنے لگتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ تنگی کرتے ہیں، اور ان کا خرچ کرنا اس افراط و تفرید کے درمیان اعتدال پر ہوتا ہے، اور جو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور معبود کی پرستش نہیں کرتے، اور جس شخص کے قتل کرنے کو اللہ تعالیٰ نے حرام فرمایا ہے اس کو قتل نہیں کرتے، ہاں مگر حق پر، اور وہ زنا نہیں کرتے، اور جو شخص ایسے کام کرے گا تو سزا سے اس کو سابقہ پڑے گا کہ قیامت کے دن اس کا عذاب بڑھتا چلا جائے گا، اور وہ اس عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ ذلیل و خوار ہو کر رہے گا۔ مگر جو شرک و معاصی سے توبہ کر لے اور ایمان بھی لے آئے اور نیک کام کرتا رہے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے گزشتہ گناہوں کی جگہ نیکیاں عنایت فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے، اور جو شخص جس معصیت سے توبہ کرتا ہے اور نیک کام کرتا ہے تو وہ بھی عذاب سے بچا رہے گا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف خاص طور پر رجوع کر رہا ہے، اور وہ بیہودہ باتوں میں شامل نہیں ہوتے، اور اگر اتفاقاً بیہودہ مشغلوں کے پاس ہو کر گزریں تو سنجیدگی سے گزر جاتے ہیں، اور وہ ایسے ہیں کہ جس وقت ان کو اللہ کے احکام کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے تو ان احکام پر بہرے اندھے ہو کر نہیں گرتے، اور ایسے ہیں کہ دعا کرتے رہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم کو ہماری نیک بیویوں اور ہماری اولاد کی طرف آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی راحت عطا فرما، اور ہم کو متقیوں کا افسر بنا دے۔ ایسے لوگوں کو بہشت میں رہنے کو بالا خانے ملیں گے بوجہ ان کے دین و طاعت پر ثابت قدم رہنے کو، اور ان کو اس بہشت میں فرشتوں کی جانب سے بقا کی دعا اور سلام ملے گا، اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ وہ کیسا اچھا ٹھکانہ اور مقام ہے۔ آپ عام طور پر لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میرا رب تمہاری ذرا بھی پرواہ نہ کرے گا، اگر تم عبادت نہ کرو گے سو تم تو احکام الہیہ کو جھوٹا سمجھتے ہو، تو ان قریب یہ جھوٹا سمجھنا تمہارے لیے وبال جان ہوگا۔ تفسیر ربط۔ اوپر دلائل توحید کے ساتھ ساتھ کفار و مشرکین کا کفران و خلاف تنفر مع ان کی مذمت کی مذکور تھا۔ آگے مقابلے میں مومنین کا انقیاد و امتثال اور طاعت کی تفصیل مع ان کی تفصیل کے مذکور ہے، اور درمیان میں طبعاً و اجمالاً بعض محاسی کی سزا اور توبہ کا مکفر ہونا آ گیا۔ مدح مومنین متعیین۔
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما إلى قوله تعالى حسنت مستقرا ومقاما. صفحہ نمبر 33. اور حضرت رحمان کے خاص بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، مطلب یہ کہ ان کے مزاج میں تواضع ہے تمام امور میں، اور اسی کا اثر چلنے میں بھی ظاہر ہوتا ہے، اور خاص چال کی حیت بیان کرنا مقصود نہیں، کیونکہ دماغداری کے ساتھ نرم رفتاری موجب مدح نہیں، اور یہ تواضع تو ان کا طرز خاص اپنے اعمال میں ہے، اور دوسروں کے ساتھ ان کا طرز یہ ہے کہ جب ان سے جہالت والے لوگ جہالت کی بات چیت کرتے ہیں تو وہ رفع شر کی بات کہتے ہیں، مطلب یہ کہ اپنے نفس کے لیے انتقام قولی یا فعلی نہیں لیتے، اور جو خشونت تادیب و اصلاح و سیاست شریعہ یا آلائے کلمت اللہ کے لیے ہو اس کی نفی مقصود نہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا یہ طرز رکھتے ہیں کہ راتوں کو اپنے رب کے آگے سجدہ اور قیام یعنی نماز میں لگے رہتے ہیں، اور جو باوجود ادائے حقوق اللہ اور حقوق العباد کے اللہ تعالیٰ سے اس قدر ڈرتے ہیں کہ دعائیں مانگتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم سے جہنم کے عذاب کو دور رکھیے، کیونکہ اس کا عذاب پوری تباہی ہے، بے شک وہ جہنم برا ٹھکانہ اور برا مقام ہے. یہ تو ان کی حالت طاعت بدنیہ میں ہے، اور طاعت مالیہ میں ان کا یہ طریقہ ہے کہ وہ جب خرچ کرنے لگتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں کہ معصیت میں صرف کرنے لگیں، اور نہ تنگی کرتے ہیں کہ طاعت ضروریہ میں بھی خرچ کی کوتاہی کریں، اور اسراف میں وہ خرچ بھی آ گیا کہ بلا ضرورت استطاعت سے زیادہ مباحات میں یا طاعت غیر ضروریہ میں خرچ کرے، جس کا انجام اخیر میں بے صبری اور حرص و بدنیتی ہو، کیونکہ یہ امور معصیت ہیں، اور مفضی المعصیت معصیت ہے، پس وہ انفاق فی المعصیت ہوا. اسی طرح طاعت ضروریہ میں بالکل خرچ نہ کرنے کی مذمت لم یقترو سے مفہوم ہو گئی، کیونکہ جب قلت انفاق اس میں جائز نہیں تو عدم انفاق تو بدرجہ اولا ناجائز ہوگا. بس یہ شبہ نہ رہا کہ اقتار مقید بوقت الانفاق کی تو نفی اور نہیں ہوئی، لیکن عدم الانفاق بالکلیہ کی نفی اور نہیں نہ ہوئی. غرض وہ انفاق میں افراط و تفریط دونوں سے مبرہ ہیں، اور ان کا خرچ کرنا اس افراط و تفریط کے درمیان اعتدال پر ہوتا ہے، اور یہ حالت مذکورہ تو اتیان بالطاعت کی تھی. اور جو ترک معاصی میں یہ شان رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور معبود کی پرستش نہیں کرتے کہ یہ معصیت مطلق عقائد کے ہے، اور جس شخص کے قتل کرنے کو اللہ تعالیٰ نے قواعد شریعہ کی روح سے حرام فرمایا ہے اس کو قتل نہیں کرتے. ہاں مگر حق پر یعنی جب قتل کے وجوب یا اباحت کا کوئی سبب شرعی پایا جاوے اس وقت اور بات ہے، اور وہ زنا نہیں کرتے کہ یہ قتل و زنا معاصی متعلقہ اعمال میں سے ہے. اور جو شخص ایسے کام کرے گا کہ شرک کرے یا شرک کے ساتھ قتل ناحق بھی کرے یا زنا بھی کرے جیسے مشرکین مکہ تھے، تو سزا سے اس کو سابقہ پڑے گا کہ قیامت کے روز بڑھتا چلا جاوے گا، جیسا کفار کے حق میں دوسری آیات میں آیا ہے زدناہم عذابا فوق العذاب النحل 88. اور وہ اس عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ ذلیل و خوار ہو کر رہے گا، تاکہ عذاب جسمانی کے ساتھ ذلت کا عذاب روحانی بھی ہو، اور شدت فی الکیفیت یعنی تضاعف کے ساتھ زیادت فی الکمیت یعنی خلود بھی ہو. اور مراد اس وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ البقرہ 231 سے کفار و مشرکین ہیں بقرینت یضعف و یخلد و مہانہ و آمن، کیونکہ مومن عاصی کے لیے تزاید اور خلود نہ ہوگا، اور وہ تطہیر و تزکیہ کے لیے معاقب ہوگا نہ کہ اہانت کے لیے، اور اس کے لیے تجدید ایمان کی ضرورت نہیں، صرف توبہ کافی ہے جس کا آگے بیان ہے. وَمَن تَابَ وَعَمِلَ نیز قرائن مذکورہ کے سوا صحیحین میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے شان نزول بھی اس کا یہی منقول ہے کہ مشرکین کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی. مگر جو شرک و معاصی سے توبہ کر لے اور اس توبہ کے قبول ہونے کی شرط یہ ہے کہ ایمان بھی لے آوے اور نیک کام کرتا رہے یعنی ضروری طاعات کو بجا لاتا رہے، تو اس کو جہنم میں خلود تو کیا ہوتا، جہنم سے اصلاً تلبس نہ ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے گزشتہ گناہوں کو محو کر کے ان کی جگہ آئندہ نیکیاں عنایت فرماوے گا. یعنی چونکہ گزشتہ کفر و گناہ زمانہ کفر کے اسلام کی برکت سے معاف ہو جائیں گے، اور آئندہ بوجہ اعمال صالحہ کے حسنات ثبت ہوتی رہیں گی اور ان پر ثواب ملے گا، اس لیے جہنم سے ان کا کچھ تعلق نہ ہوگا. بس استثناء منقطع ہے، اور من تابہ کی خبر فاولئک ہے، اور مقصود بالحکم تبدیل سیئات بالحسنات ہے جو مجموعہ ایمان و توبہ و عمل صالح پر مرتب ہے، اور وہ مستلزم عدم تلبس بالنار کو ہے، اور وہ عدم خلود پر بالاولا دال ہے، یا استثناء متصل ہو اور عدم خلود کے لیے مجموعہ ایمان و توبہ و عمل صالح شرط نہ ہو، مگر مجموعہ کے ساتھ عدم خلود کا پایا جانا اس آیت میں مذکور ہو، اور صرف ایمان پر عدم خلود کا مرتب ہونا دوسرے دلائل سے ثابت ہو. اور یہ محض سیئات و ثبت حسنات اس لیے ہوا کہ اللہ تعالیٰ غفور ہے اس لیے سیئات کو محو کر دیا، اور رحیم ہے اس لیے حسنات کو ثبت فرمایا.
یہ تو تائب انل کفر کا بیان تھا، اور آگے مومن تائب انل معصیت کا ذکر ہے تاکہ مضمون توبہ کا پورا ہو جاوے۔ اور نیز عبادہ ممدوحین کا تتمہ اوصاف ہے کہ وہ لوگ مودیے طاعت و مجتنب عن السیئات رہتے ہیں، لیکن اگر احیاناً صدور معصیت ہو جاوے تو توبہ کر لیتے ہیں۔ اس لیے تائبین کا حال ارشاد فرمایا، یعنی جو شخص جس معصیت سے توبہ کرتا ہے اور نیک کام کرتا ہے، یعنی آئندہ معصیت سے بچتا ہے، تو وہ بھی عذاب سے بچا رہے گا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص طور پر رجوع کر رہا ہے، یعنی خوف و اخلاص کے ساتھ کہ شرط توبہ ہے، پس اس کا اثر بھی یہی عدم تلبس بالنار ہے۔ پس عمل صالحہ شرط عدم تلبس کی ہے، نہ کہ قبول توبہ عما مزا کی، اور اگر عمل صالح نہیں بلکہ پھر ارتکاب معصیت کر رہا ہے تو صفحہ نمبر 34۔ گزشتہ توبہ گو قبول ہو جاوے لیکن عدم تلبس کا وعدہ نہیں، اور مومن کی توبہ کو اس شبے کے دفع کرنے کو بیان فرمایا کہ شاید ان پر زیادہ حقوق ہیں، اس لیے معصیت موجب زیادت عتاب ہو کہ توبہ قبول نہ ہو۔ البتہ ہر معصیت سے توبہ کرنے کا طریقہ جدا ہے، جس کی تفصیل کتب فقہ میں ہے۔ آگے پھر عباد رحمان کے اوصاف بیان فرماتے ہیں، یعنی اور ان میں یہ بات ہے کہ وہ بیہودہ باتوں میں جیسے لہو و لعب خلاف شرع شامل نہیں ہوتے، اور اگر اتفاقاً بلا قصد بیہودہ مشغلوں کے پاس ہو کر گزریں تو سنجیدگی اور شرافت کے ساتھ گزر جاتے ہیں، یعنی نہ اس کی طرف مشغول ہوتے ہیں اور نہ ان کے آثار سے عاصیوں کی تحقیر اور اپنا ترفع اور تکبر ظاہر ہوتا ہے۔ اور وہ ایسے ہیں کہ جس وقت ان کو اللہ کے احکام کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے تو ان احکام پر بہرے اندھے ہو کر نہیں گرتے، جس طرح کافر قرآن پر ایک نئی بات سمجھ کر تماشے کے طور پر اور نیز اس میں اعتراضات پیدا کرنے کے لیے اس کے حقائق و معارف سے اندھے بہرے ہو کر اندھا دھند بے ترتیب ہجوم کر لیتے تھے۔ کما قال تعالی کادو یکونون علیہ لبدا الجن 19 علی بعض التفاسیر۔ سو عباد مذکورین ایسا نہیں کرتے بلکہ عقل و فہم کے ساتھ قرآن پر متوجہ اور اس کی طرف دوڑتے ہیں، جس کا ثمرہ زیادت ایمان و عمل بالا حکام ہے۔ پس مقصود نفی سمم اور عمی کی ہے، نہ کہ غرور کی کہ بامعنی اقباب و استیاق عین مطلوب ہے، اور اس سے کفار کے لیے بھی غرور ثابت ہوتا ہے، مگر وہ مخالفت اور مزاحمت کے طور پر سمم و عمی کے ساتھ تھا، اور اس لیے وہ مذموم ہے، اور وہ ایسے ہیں کہ خود جیسے دین کے عاشق ہیں، اسی طرح اپنے اہل و عیال کے لیے بھی اسی کے سائی اور داعی ہیں۔ چنانچہ عملی کوشش کے ساتھ حق تعالیٰ سے بھی دعا کرتے رہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہم کو ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی راحت عطا فرما، یعنی ان کو دیندار بنا دے، اور ہم کو ہماری عیسائی دینداری میں کامیاب فرما کر ان کو دینداری کی حالت میں دیکھ کر راحت اور سرور ہو۔ اور تو نے ہم کو ہمارے خاندان کا افسر تو بنایا ہی ہے، مگر ہماری دعا یہ ہے کہ ان سب کو متقی کر کے ہم کو متقیوں کا افسر بنا دے۔ تو اصل مقصود افسری مانگنا نہیں ہے، گو اس میں بھی قباحت نہیں، مگر مقام دلالت نہیں کرتا، بلکہ اصل مقصود اپنے خاندان کے متقی ہونے کی درخواست ہے، یعنی بجائے اس کے کہ ہم صرف افسر خاندان ہیں، ہم کو افسر خاندان متقی بنا دیجئے۔ یہاں تک عباد رحمان کے اوصاف کا بیان تھا، آگے ان کی جزا ہے، یعنی ایسے لوگوں کو بہشت میں رہنے کو بالا خانے ملیں گے باوجہ ان کے دین و طاعت پر ثابت قدم رہنے کے، اور ان کو اس بہشت میں فرشتوں کی جانب سے بقا کی دعا اور سلام ملے گا، اور اس بہشت میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ وہ کیسا اچھا ٹھکانہ اور مقام ہے جیسا جہنم میں ساعت مستقرا و مقاما فرمایا ہے۔ فی یضاعف لہ العذاب پر شبہ تعارض آیت ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزی الا مثلہا الانعام 160 کا نہ کیا جاوے، کیونکہ مماثلت بعتبار کمیت کے ہے کہ ایک گناہ کا ایک ہی لکھا جاتا ہے، دو یا زیادہ نہیں لکھے جاتے، پھر اگر وہ ایک ہی کیفیت میں ایسا شدید ہو کہ مقتضی تضاعف بامعنی زیادت کو ہو تو یہ مماثلت کے خلاف نہیں بلکہ یہ بھی معنی مماثلت ہے۔ اور اس مقام پر جو اوصاف مذکور ہوئے ہیں مجموعہ مدار نجات نہیں بلکہ مدار علو درجات ہے، جیسا یجزون الغرفۃ اس پر دال ہے، پس عاصی کا غیر ناجی ہونا لازم نہیں آتا، اور جنت میں تحیت و سلام کے دعا ہے باوجود حصول مدعولہ کے محض اکرام ہے نہ کہ تحصیل حاصل۔ ربط اوپر آیت وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا میں معرضین عن العبادت کی مذمت اور وعباد الرحمن میں مشتغلین بالعبادت کی فضیلت ارشاد فرمائی تھی۔ آگے اسی کی تائید اور تعلیل کے طور پر فرماتے ہیں کہ بندوں کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی ذاتی خصوصیت تو ہے نہیں،
کہ خواہی ناخواہی ان کی آؤ بھگت کریں۔ بس تعلق عبادت کا ہے، عبادت جو تصدیق کو بھی شامل ہے، کرو گے قدر ہوگی۔ ترک عبادت جس میں تکذیب بھی ہے، کرو گے وہ وبال جان ہوگی۔ اور چونکہ یہ اجمالاً تمام مخاطبات صورت کا فیصلہ ہے، اس لیے اس پر صورت کا ختم اعلیٰ درجے کا حسن ختام ہے۔ بودن عبدیت مدار خصوصیت۔ قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لزاما۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ عام طور پر لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میرا رب تمہاری ذرا بھی پرواہ نہ کرے گا اگر تم عبادت نہ کرو گے۔ اس سے سمجھ لینا چاہیے کہ اے کفار، تم تو احکام الہیہ کو جھوٹا سمجھتے ہو، تو ان قریب یہ جھوٹا سمجھنا تمہارے لیے وبال جان ہو کر رہے گا، خواہ دنیا میں جیسے واقعہ بدر میں کفار پر مصیبت آئی یا آخرت میں، اور وہ ظاہر ہے۔ قد تم تفسیر سورۃ الفرقان والحمد للہ علی تمامہ للسادس عشر من ذی الحجۃ یوم الخمیس سنۃ 1324 ہجری من الہجرۃ النبویۃ علی صاحبها ما لا يعدو ولا يحصي من السلام والصلاة والتحیۃ اعاننی اللہ تعالی ببرکۃ علیہ الصلاة والسلام لا تمام بقیۃ تفسیر القرآن وما ذلك علی اللہ بعزیز وهو المستعان فی کل شان وبہ السقۃ وعلیہ التکلان۔ مسائل السلوک۔ قوله تعالی وعباد الرحمن الخ الی آخر السورۃ جامعۃ لصفات اولیاء اللہ تعالی وهو ظاہر ولا باس علینا ان نفسر بعدها ببعد ما فی روح المعانی ففیہ یمشون علی الارض ہونا بغیر فخر لا خیلاء لما شاہدوا من کبریاء اللہ تعالی وجلالہ جل وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الجاہلون وهم ابناء الدنیا قالوا سلاما ای سلامۃ من اللہ تعالی من شرکم او سلامۃ متارکۃ وتودیع والذین اذا انفقوا لما علموا ان الصلاۃ معراج المؤمنین واللیل وقت اجتماع المحب بالجیب۔ صفحہ نمبر 35۔ نہاری نہار الناس حتی اذا بدا الی اللیل حزتنی الیک المداجع واقضی نہاری بالحدیث وبالمنی ویجمعنی والہم باللیل جامع والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم اشارت الی مزید خوفهم عن القطیعۃ والبعد عن محبوبهم فإن روح جہنم ذلک 12۔ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا اشارت الی ان فیوداتهم حسب قابلیت المفاد علیہ لا یسرفون فیہا بان یفیدوا فوق الحاجات فلا یتحملہ المفاد علیہ 14۔ ولا یقترون بان یفیدوا دون الحاجۃ والذین لا یشہدون الزور لا یحضرون مجالس الباطل من الاقوال والافعال واذا مروا باللغو وهو ما لا يقربهم الى محبوبهم مروا كراما معرضين عنه مختصرا واقول في قوله تعالی یبدل اللہ سیئاتہم حسنات انہ بعمومہ یشمل ملکتہما ففی الروح قیل المراد بالسیئات والحسنات ملکتہما لا نفسہما ای یبدل عز وجل ملکت السیئات ودواعیہا فی النفس بملکت الحسنات بان یزیل الاولی ویأتی بالثانیہ وفی قوله تعالی وجعلنا للمتقین اماما انہ اصل فی تمن بقاء سلسلۃ الفید احتیاج الی الاجر قوله تعالی قل ما یعبأ بکم الخ ای عبادتکم فیہ رد علی من یزعم النجات او القبول بدون العمل بمحض الانتساب الی صالح ظاہر او باطن او اعتماد ببعض تبرکات کا کثیر من الجہلۃ المتزئین بذی التصوف۔ ترجمہ مسائل السلوک۔ قوله تعالی وعباد الرحمن، یہ آیتیں اولیاء اللہ کی صفات کی جامعہ ہیں۔ مثلاً تواضع اس جملے میں یمشون علی الارض ہونا، اور تسامع اس جملے میں وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ، اور صلاۃ اللیل اس جملے میں وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ، اور خوف الہی اس جملے میں وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جہنم، اور عدل اضافہ میں اس جملے میں وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا اس طرح سے کہ انفاق عام ہو، اور فنائے نفس اس جملے میں يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حسنات اس طرح سے کہ تبدیل ملکات مراد ہو، اور ترک لغو اس جملے میں وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ، اور باقیات صالحات پر حریص ہونا اس جملے میں وَجَعَلْنَا
للمتقین اماما، اور تفصیل اصل رسالہ عربی میں ہے۔ قولہ تعالیٰ قل ما یعبأ بکم یعنی عبادت کم، اس میں اس شخص پر رد ہے جو محض کسی سوالے کے انتصاب پر یا بعض تبرکات کے اعتماد پر بدون عمل نجات یا مقبولیت کا زعم کرتا ہے، جیسے بہت سے جاہل صوفی بنے ہوئے ہیں۔ ملحقات الترجمہ نمبر 1 قولہ فی متاب، خاص طور پر اشارت الی ان المفعول المطلق للتاکید المقصود به تخصیص فرد خاصہ مقرون بالخوف والاخلاص۔ 12 نمبر 2 قولہ فی الزور، بیہودہ باتوں، اشارت الی عموم الزور بکل تحسین الشیء ووصفہ بحلافہ صفتہ ویدخل فیہ کل باطل مموہ کما یتحصل من التبر۔ 12 نمبر 3 قولہ فی من ازواجنا، طرف سے اشارت الی ان من ابتدائیتہ۔ 12 نمبر 4 قولہ فی الغرفتہ، بالا خانے، اشارت الی حملہ علی الجنس۔ 12 نمبر 5 قولہ فی یلقون، ملے گا، کما فی الجلالین سورۃ الدہر القاہم واعطاہم۔ 12 نمبر 6 قولہ فی فقد کذبتم، سو اس سے الخ، اشارت الی ان القاء لترتب ما بعدها علی ما قبلها والتقدیر اذا علمتم انه ما یعبأ بکم ربکم بدون العبادت فاعلموا ان عاقبت تکذیبکم یکون لزاما ومآل الکلام ان التکذیب یکون لازما یحیک بکم حتی یکیبکم فی النار۔ 12 الروایات فی الدر عن جماعت منہم الشیخان عن ابن عباس ان ناسا من اہل الشرک قد قتلوا فاکسروا وزنوا ثم آتوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فقالوا ان الذی تقول وتدعو الیہ لحسن لو تخبرنا ان لما عملنا کفارۃ فنزل والذین لا يدعون الخ۔ 14 ترجمہ متعلقہ بتبدیل السیئات فسرہ بعدهم بأن تمحی السیئات نفسها یوم القیامت من صحیفۃ اعمالهم ویکتب بدلها الحسنات واحتجوا بالحدیث الذی رواہ مسلم فی صحیحہ وفیہ فیقول اعطوا مکان کل سیئۃ عملها حسنۃ فیقول ان فی ذنوبنا لم ارہا ہاہنا الحدیث قلت لکن الحدیث لیس نسا فی التفسیر بل یحتمل ان یکون ھذا واقعۃ مستقلۃ لا مساس لها بما فی الآیۃ فافہم وما اخترتہ اسندہ فی الروح الی کثیر من السلف۔ 14 اللغات سلامہ فی الطبری عن مجاہدہ قالوا سلامہ قال سداد وعن الحسن قال علماء وإن جهل عليهم لم يجهلوا۔ 14 الغرام الہلاک۔ 14 القوام العدل الاسام العقوبة كلها من القاموس۔ 14 يشهدون يحضرون ويتعد بكثير من الروايات في الدر۔ 14 في القاموس ما أعباء بفلان ما أبالي به اللزام بمعنى العزم۔ 14 النحو امام فی الروح امام یستعمل مفردہ وجمع والمراد به هنا الجمع لیطابق المفعول الاول لجعل واخبتیر على آئمة لأنه أوفق بالفواصل السابقة واللاحقة، وقيل هو مفرد وأفرد مع لزوم المطابقة لأنه اسم جنس فيجوز إطلاقة على معنى الجمع مجاز الخ۔ 14 البلاغة قوله عباد الرحمن حسن الإضافة إلى الرحمن أتيانه بعد قولهم وما الرحمن، فالمعنى إن الكفار لا يعبدون الرحمن ولا يعرفونه وإنما الذين يعبدونه ويعرفون هم الذين كذا وكذا قوله مستقرا ومقام هذا من باب قوله فالفي قولها كذب ومين والمقام يقتضي الطويل والفاصلة۔ 14 پارٹ نمبر 6 مکمل ہوا۔